لاہور کے علاقے گلبرگ میں موٹر سائیکل سوار مسلح افراد نے 24 سالہ لڑکی کو قتل کر دیا۔ مقتولہ ہرا کی 3 روز بعد شادی تھی۔ لاہور کے علاقے گلبرگ میں افسوسناک واقعہ پیش آیا، جہاں موٹر سائیکل سوار مسلح افراد نے 24 سالہ لڑکی ہرا کو قتل کر دیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق حملہ آوروں نے ہرا کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا تو ہرا نے ہی دروازہ کھولا۔ دروازہ کھلنے پر اچانک نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے اسے پکڑ لیا۔ ہرا اور اس کے والد نے مزاحمت کی تو حملہ آوروں نے انہیں تشدد کا نشانہ بنایا اور زبردستی لڑکی کو اپنے ساتھ لے گئے اور کچھ دور لے جا کر گولیاں مار دی۔ اس کا کہنا ہے کہ موٹر سائیکل سوار لڑکی کا زیور بھی اتار کر لے گئے۔ قتل ہونے والی لڑکی ہرا کی 3 روز بعد شادی تھی۔ پولیس نے لڑکی کے والد کی مودیت میں مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔